अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज का प्रोग्राम ख़ुसूसन मर्दों के लिए और बिलखसूस होम्यो डॉक्टर्स के लिए जो प्रैक्टिस कर रहे हैं और जिनके पास अक्सर मरीज़ आते हैं और ये कहते हैं कि कोई तिला या कोई आयल या कोई होम्योपैथिक मेडिसिन ऐसी बताई जाए जिनको उज़्व ख़ास पे मालिश करने से, लगाने से जो लागरी है, सुस्ती है और सुकड़ाव है उज़्व का, वो ठीक हो जाए और उसमें जो है इंतशार और तनाव की कैफ़ियत ज़्यादा देर तक बरकरार रहें और इसी तरह जो है मखसूस टाइम जो है वो बढ़ जाए, जो टाइम है वो ज़्यादा हो जाए मखसूस टाइम और जो उम्र की वजह से, उम्र ज़्यादा होने की वजह से या मुख्तलिफ़ बीमारियों की वजह से जो उज़्व ख़ास में कमज़ोरियाँ पैदा हो जाती हैं, जिस तरह लागरी है, सुस्ती है या सिकड़ाव है, यानी जो साइज़ में कमी वाक़या हो जाती है और इसी तरह उज़्व ख़ास का पतलापन है, ढीलापन है, सख्ती का इशू है या सूरत इंज़ाल का मसला है। तो इन सब प्रॉब्लम्स के लिए और बिलखसूस मायूसुल इलाज लोगों के लिए जो बार बार बहुत सारी अद्वियात मेडिसिन इस्तेमाल कर चुके होते हैं मगर रिज़ल्ट ज़ीरो होता है और वो वैसे ही होता है जिस तरह पहले दिन उनका मसला होता है, वैसे ही मसला अपनी जगह पे मौजूद रहता है, तो वो ठीक नहीं होता है। ऐसे मरीज़ों को ये जो है मेडिसिन मैं अभी बताऊंगा, इसका तिला बनाकर, आयल बनाकर इस्तेमाल करवाएं और फिर कुदरत खुदाबंदी का मुज़ाहरा देखें कि कैसे इंशाअल्लाह दिनों में जो है ये मसला हल होगा। उनका जो उज़्व ख़ास का मसला है जिसमें सिकड़ाव है, ढीलापन है, सख्ती नहीं है, रगें बंद हो गई हैं या इंतशार और तनाव का मसला है और उज़्व ख़ास की जो कमज़ोरियाँ हैं वो इस मेडिसिन से आप बिल्कुल जब इस्तेमाल करेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगी और दोबारा से एक नया जो जोश और वलवला तबीयत में आ जाएगा और ये बिल्कुल आपको 20-25 साल पहले वाले जज्बात और एहसासात आपके अंदर पैदा हो जाएंगे। जो लोग बिल्कुल 5-5 सालों से या इससे भी ज़्यादा टाइम से बिल्कुल मायूस हो चुके हैं और बिल्कुल बेरग़बती का मुज़ाहरा करते हैं और एहसास कमतरी और शर्मिंदगी हर वक्त उनमें मौजूद रहती है और वो अपने सही फ़ेल अदा नहीं कर सकते, तो ये तिला होम्योपैथिक इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह, इनसे इनकी मायूसी और जो है शर्मिंदगी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और वो दोबारा से अपने अफ़ाल, मर्दाना अफ़ाल सही तरह अदा कर सकेंगे। तो चलें मैं आपको बताता हूँ, आप समझ लें। सबसे पहले या मैं इसकी क्वांटिटी भी बता दूंगा, आप अपने हिसाब से इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। मैं 10 ml क्वांटिटी में आपको बताऊंगा तिला बनाने का तरीका। सबसे पहले आप कैंथरस मदर टिंचर ले लेंगे 10 ml, कैंथरस मदर टिंचर। इसी तरह आप नक्स वोमिका मदर टिंचर ले लेंगे 10 ml, फिर न्यूफाल्यूटम मदर टिंचर ले लेंगे 10 ml और कोनियम मदर टिंचर ले लेंगे 10 ml। दोबारा से बता देता हूँ, आप सुन लें। कैंथरस मदर टिंचर है 10 ml ले लेंगे और नक्स वोमिका मदर टिंचर 10 ml ले लेंगे, न्यूफाल्यूटम मदर टिंचर 10 ml ले लेंगे, कोनियम मदर टिंचर 10 ml ले लेंगे। आप इन चारों मेडिसिन को, मदर टिंचर्स को एक ख़ाली फ़ाइल में डाल के, ख़ाली शीशी में डाल के अपने हाथ में 20 दफ़ा थपकी देंगे तो ये चारों मदर टिंचर आपस में मिक्सअप हो जाएंगे और फिर आप उसको रख दें। अब आपने लेना है 40 मिलीलीटर, यानी इन चारों का 40 ml बनेगा टोटल मरकब जो है तैयार होकर। 10-10 ml कैंथरस, नक्स वोमिका, न्यूफाल्यूटम और कोनियम मदर टिंचर 10-10 ml लेंगे तो ये 40 ml बन जाएगा। इसी तरह आपने 10 ml
خالص روغن زیتون لینا ہے، یعنی زیتون کا تیل خالص آپ نے لینا ہے 10 ml 10 ml، اس میں یہ چاروں جو آپ کے پاس تیار ہو چکا ہے مرکب اس میں آپ ڈال دیں گے اور پھر اس کو 20 دفعہ 25 دفعہ اپنے ہاتھ پہ تھپکی دے دیں گے. تو جناب یہ جو ہے ایک بہترین ہومیوپیتھک تلا تیار ہو جائے گا. آپ نے اب اس کو لگانا ہے اور تلا تو آپ نے بنا لیا. اب اس کو لگانے کا طریقہ میں بتا دیتا ہوں. روزانہ رات کو سوتے وقت 8 سے 10 قطرے آپ نے اپنے ہاتھ پہ لے کے اس کو اپنے عضو خاص پہ لگانا ہے. آگے والا حصہ چھوڑ دیں گے اور پھر اس کو جذب ہونے دیں گے. جب تک وہ جذب ہو جائے گا اس وقت تک آپ ہلکا مساج تمام پچھلے حصے کا نیچے تک عضو خاص کا کر لیں گے. آگے والا حصہ چھوڑ دیں گے اور اس کو روزانہ آپ رات کو لگائیں گے اور اس کے بعد یہ لگا رہے گا صبح تک. اگلے دن بھی لگا رہے گا. پھر آپ اگلے دن رات کو نیم گرم پانی سے دھو کر عضو خاص کو اور پھر جب خشک ہو جائے پھر آپ یہ تلا لگا لیں گے. اسی طرح آپ چند دن کریں گے. آپ پھر دیکھیں قدرت کا کرشمہ. اللہ تعالیٰ نے ان میڈیسن میں بڑی طاقت رکھی ہے اور اس میں بہت ہی زبردست اس کا رزلٹ ہے. آپ خود آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ڈاکٹر صاحبان سے گزارش ہے کہ وہ یہ بنا کر 30 ml کے اس میں آپ دیں گے تو اس سے انشاءاللہ جو ایک مریض کو 30 ml جو ہے وہ 1 مہینے کے لیے کافی رہے گی اور وہ اس کو 1 مہینے کے اندر اندر رزلٹ بھی زبردست مل جائے گا. تو یہ بہترین میڈیسن ہے مدر ٹنچر میں. دوبارہ سے میں بتا دیتا ہوں آپ دیکھ لیں. کینتھرس مدر ٹنچر ہے 10 ml، نکس وومیکا مدر ٹنچر ہے 10 ml، نیوفرلیوٹم مدر ٹنچر ہے 10 ml، کونیم مدر ٹنچر ہے 10 ml. یہ ٹوٹل 40 ml مرکب تیار ہوگا. اس کو آپ نے ایک خالی شیشی میں ڈال کے اپنے ہاتھ میں 20 دفعہ تھپکی دیں گے تو یہ میڈیسن تیار ہو جائیں گی. پھر آپ نے 40 ml روغن زیتون لینا ہے، خالص زیتون کا روغن. پھر اس میں یہ ملا کے آپ مریض کو دے دیں. استعمال کا طریقہ میں نے بتا دیا ہے. تو اس سے جو ہے جو ایکسرسائز کا مسئلہ ان کا 100% حل ہو جائے گا. دوسرا سستی، لاغری اور سکڑاؤ اور جو ہے یہ بھی مسئلے حل ہو جائیں گے. اور اگر انتشار اور تناؤ کا مسئلہ ہے وہ بھی بہترین طریقے سے ٹھیک ہو جائے گا اور وہ دوبارہ سے اپنے افعال ادا کرنے میں کامیاب ہو جائے گا اور وہ زبردست تبدیلی اس میں واقع ہوگی. پازیٹیو تبدیلی آپ اس میں استعمال کروائیں اور پھر اس کے رزلٹ خود دیکھیں انشاءاللہ تعالی. بہت زبردست رزلٹ ہے اور بہت اچھے رزلٹ ہیں. اگر کوئی شوگر کا پیشنٹ ہے یا کسی اور بیماری کی وجہ سے اس میں پرابلم ہے تو پھر آپ اس بیماری کے بھی میڈیسن اس کو دیں گے تاکہ اس سے جو فائدہ ہو وہ بیماری کی وجہ سے زائل نہ ہو. تو اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی کسی بیماری میں یا کسی تکلیف میں مبتلا ہے اور یہ بھی ان کو مسئلہ آ رہا ہے تو پھر اس بیماری کا بھی علاج کروانا ضروری ہے اور یہ تلا بھی آپ اس کو استعمال کروائیں تو انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. کسی بھی مشورے کے لیے بیماری کے متعلق مشورہ کرنے کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا فون نمبر، واٹس ایپ نمبر، ای میل ایڈریس ڈسکرپشن میں دیا جاتا ہے. آپ وہاں سے دیکھ کے رابطہ کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں. میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے ایک دفعہ ضرور رابطہ کریں، اپنا پرابلم بتائیں، مکمل اپنی تشخیص کروا کے پھر آپ میڈیسن استعمال کریں. اور اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات میڈیسن کی ڈوز بڑھانی پڑتی ہے یا کم کرنی پڑتی ہے یا پھر اس کے ساتھ کچھ سپورٹنگ میڈیسن ایڈ کرنا پڑتی ہے. اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ کوئی بھی دوائی استعمال کرنے سے پہلے آپ مجھ سے یا اپنے قریبی ہومیو ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کریں، اسے اپنا مسئلہ بتائیں، مکمل تشخیص کروا کے پھر آپ میڈیسن استعمال کریں. تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی. بہت شکریہ. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر آپ سے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم.